अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख और सुप्रीम कोर्ट से आज बड़ी खबर आई है। इलेक्शन इल्तवा केस का फैसला महफूज कर लिया गया है। 3 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा है और कल इस केस का फैसला सुनाने का ऐलान कर दिया गया है। वक्त क्या होगा उसका भी एग्जैक्टली नहीं बताया गया, क्योंकि सेक्रेटरी ख़जाना ने भी, सेक्रेटरी डिफेंस ने भी अपना जो तहरीरी जवाब है वो जमा करवाना है सुप्रीम कोर्ट को इन चेम्बर्स, क्योंकि कुछ उसमें हसास मालूमात हैं। आज अदालत को बताया गया तो उसके बाद ही मोस्ट प्रॉब्ली फैसला जारी किया जाएगा। बट बड़ा ही अनएक्सपेक्टेड था, क्योंकि अभी तवक्को की जा रही थी कि शायद थोड़ा सा और केस मज़ीद चले, आगे अदालत मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान अपनी तशफ़ी के लिए कुछ मज़ीद वक्त दें और दलाइल और सवालात के जवाबात एंटरटेन करें। लेकिन कल ये अब फैसला सुनाया जाना है। माहौल कुछ यूँ बना है कि आज जो अदालत में रिमार्क्स दिए गए उसमें चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि एक साथ इलेक्शन एक अच्छा आइडिया है, इंतखाबात पर यकीन दहानी अगर मिले तो कुछ सोचा जा सकता है कि इससे मुतल्लिक कि क्या आगे करना है। फिर सियासी जमातों को मुखातिब करते हुए भी एक बात की गई, कहा कि मुल्क में कोई सियासी डायलॉग नहीं हो रहा है, सारा बोझ विफाकी हुकूमत पर है, विफाकी हुकूमत इंतखाबात की यकीन दहानी करवाए तो कुछ हो सकता है। न सिर्फ ये बल्कि सियासी जमातों के जो वकला हैं उन्होंने आज अपने दलाइल देना चाहे जब अदालत के सामने, मुअज़्ज़ज़ बेंच के सामने, तो जज साहिबान ने उनको रोक दिया और उनसे पूछा कि ख़बरें तो ये हैं कि आपने बॉयकॉट कर दिया है इस अदालती समाअत का, तो फिर आप दलाइल कैसे दे रहे हैं? जिस पर उन्होंने बताया कि हमें बेंच पर अदम एतमाद है, हमने बॉयकॉट नहीं किया। इसको भी अपने प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे और डिस्कशन में शामिल करेंगे। दूसरी जानिब अब से कुछ देर पहले पार्लियामेंट में खिताब करते हुए हुकूमत ने अदम एतमाद का इजहार कर दिया है और ये कहा है वज़ीर आज़म साहब ने कि इस बेंच के फैसले करवाना इंसाफ के 100% मुनाफी है। न सिर्फ ये बल्कि कहा है कि अगर फैसला उजलत में सुनाया गया तो कोई कबूल नहीं करेगा। अभी बहुत बड़ी बात है कि हुकूमत इस तरह के सिग्नल्स दे रही है। क्या होगा आगे कल का मुमकिना फैसला और उसके असरात सियासी मंजरनामे पर, ऑफ कोर्स इसको हम डिस्कस करेंगे। और इसके लिए हमारा सवाल ये कि क्या सुप्रीम कोर्ट के मुतवक्के फैसले के बाद सियासी महाजराई में इजाफा होगा। लेकिन इसके साथ एक और बड़ी अहम डेवलपमेंट जो यहाँ पर हम आपको बताते चले कि जस्टिस काजी फायज ईसा ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को नोटिस कर दिया है। जनाब, आपको याद होगा हमने भी इसको डिस्कस किया था, जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस अमीनुद्दीन की एक जजमेंट जिसके ऊपर एक सर्कुलर जारी हुआ रजिस्ट्रार की तरफ से और उनका वो फैसला कोर्ट ऑर्डर मुअत्तल कर दिया गया। आज काजी फायज ईसा साहब ने उस 31 मार्च को जारी करदा सर्कुलर को अदालत के ऑर्डर की नाफरमानी और रूगर्दानी उससे करार दिया है और रजिस्ट्रार साहब के इस्तीफे का मुतालबा कर दिया है। तो इसके ऊपर भी हम जरा बात करेंगे। हमें ज्वाइन करें इरशाद भट्टी साहब, सुहेल बड़ायत साहब, रीमा उमर साहबा और सलीम साफ़ी साहब भी आगे जाकर हमारे साथ शो में शामिल होंगे। रीमा, सबसे पहले तो हमें बताइएगा आज की समाअत और पिछले जो दिनों में अदालत ने जिस तरह से दलाइल सुने, पार्टीज़ को मौका दिया, गो के आज सियासी जमातों को नहीं सुना उन्होंने, आपके मेजर टेक अवेज़ क्या हैं? क्या आप समझती हैं कि सियासी जमातों को मौक़िफ़ ज़ाहिर करने का या उनके दलाइल देने का मौका देना चाहिए था, या एजी का मौक़िफ़ आ गया, हुकूमत का मौक़िफ़ आ गया, दैट वाज़ गुड इनफ? जी शुक्रिया अलीना। मेरा ख्याल है बहुत ज़रूरी है कि हम एक महीने में, पिछले एक महीने से जो सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है उसका एक रिकैप करें, क्योंकि उस कॉन्टेक्स्ट के बगैर आज की जो प्रोसीडिंग्स थी शायद वो हम सही तरह उन पे तबसरा उन्हें समझ नहीं पाएंगे। अब हुआ क्या, इलेक्शंस का जो डिले का मामला था उस पर लाहौर हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर दिया और उसमें अपील जो थी वो चल रही थी, उन पे समाअत होनी थी। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने 2 जजेस जो एक और केस सुन रहे थे उनकी रिकमेंडेशन पे चीफ जस्टिस से सो मोटो नोटिस लिया उसी मामले का कि इलेक्शंस में डिले क्यों हो रहा है। उससे पहले 9 मेंबर बेंच बनाया गया, फिर वो 5 मेंबर बेंच बना, फिर वो इवेंचुअली अब हमें पता लग रहा है कि जो ऑर्डर पास हुआ उसमें जजेस में खुद इख्तलाफ है कि क्या वो 4-3 का ऑर्डर था या फिर वो 2-3 का ऑर्डर था। और इलेक्शन की डेट जो है वो इलेक्शन कमीशन को कहा गया था कि आप प्रेसिडेंट के साथ कंसल्ट करके एक डेट जो है उसको प्रेसिडेंट फिर वो ऐलान करेंगे। ये एक मामला है जो अब जस्टिस मंसूर अली शाह की जो जजमेंट आई उससे और भी ज़्यादा उसमें वजन आ गया, क्योंकि पहले एक इब्हाम था, लोग अपनी अपने जो है वो इंटरप्रिटेशन दे रहे थे, लेकिन जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं उन्होंने तो कहा है ये जजमेंट है जो उन्होंने ऑथर की है और ये 4 जजेस की मेजॉरिटी जजमेंट है। अब
सुप्रीम कोर्ट के पास ये मामला है, ये अब उन्होंने एक और पिटिशन है जिस पे सुना है, उसमें वो रेफरेंस दे रहे हैं अपनी पुरानी जजमेंट का। लेकिन इंटरेस्टिंग बात ये है और कंट्रोवर्शियल बात ये है कि क्या वो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट थी जिसका वो हवाला दे रहे हैं, उसी पे एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। और मुझे हैरत ये है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व ही नहीं कर रही। वो कह रही है इसमें अलग जो है हम प्रोसीडिंग्स करेंगे, इस केस का उससे कोई लिंक ही नहीं है। ये मेरी नज़र में एक बहुत ही अजीब सी बात लगती है, क्योंकि अगर आपकी यही क्लैरिटी नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट की पिछला जो सुओ मोटो नोटिस उन्होंने लिया उसमें जजमेंट क्या थी, तो आप आगे कैसे बढ़ सकते हैं? कंट्रोवर्सी जो है उसमें मजीद इजाफा ही होगा। फिर हमने देखा जस्टिस याया अफरीदी ने जो उनका ओपिनियन जो है वो आया, उसमें उन्होंने बताया कि क्यों वो इख्तलाफ करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट को सुओ मोटो नोटिस क्यों नहीं लेना चाहिए था, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट में ऑलरेडी वो केस जो था वो चल रहा था। अब हमने देखा अलीना मजीद कि जो अब बेंच बना है उसकी कॉन्स्टिट्यूशन वही है जिसपे अरसे से एतराज उठ रहा है, और हमारी पॉलिटिकल पार्टीज बल्कि बाकी जजेस जो हैं वो भी सवाल उठा रहे हैं कि कुछ जजेस को क्यों प्रेफरेंस दी जाती है जब सियासी मामलात के सेंसिटिव केसेस जो हैं वो सुने जाते हैं। अदालत में आज ये उठाया गया मामला रीमा, और इसका चीफ जस्टिस साहब इस तरह से जवाब देते हैं, वो कहते हैं अपनी मर्जी के बेंच बना दिए जाएं, ऐसा तो नहीं हो सकता अलीना। लेकिन बिल्कुल ये जो बेंचेस हैं ये पॉलिटिकल पार्टीज की मर्जी से नहीं बनने चाहिए, बट विद रिस्पेक्ट चीफ जस्टिस की जो पावर्स हैं बेंच बनाने की, उन्हीं की पावर्स हैं आजकल रूल्स के मुताबिक, लेकिन उनका जो एक्सरसाइज है वो भी नहीं नजर आना चाहिए कि वो किसी लिहाज से भी टेंटेड है या बायस्ड है। मैं एक मिसाल देती हूँ, इस शो की आप मॉडरेटर हैं, आपका इख्तियार है कि आप किसको कितना टाइम देती हैं, आप ही का इख्तियार है। लेकिन अगर बार बार हम ये देखें कि आप भट्टी साहब, वैसे हाइपोथेटिकली भट्टी साहब को मुझसे डबल टाइम दे रही हैं, तो क्या मैं उस पे एतराज नहीं उठा सकती? क्या हमारे व्यूअर्स उस पे एतराज नहीं उठा सकते? क्या वो ये नहीं कह सकते कि इस पैनल के सब पार्टिसिपेंट्स बराबर है, सबको इक्वल टाइम मिलना चाहिए? तो हम यही देख रहे हैं कि प्रेरोगेटिव इस वक्त चीफ जस्टिस साहब का ही है, लेकिन बेंच से सुप्रीम कोर्ट से आवाज उठ रही है, वकीला बरादरी से आवाज उठ रही है, सिविल सोसाइटी से आवाज उठ रही है कि वो इन इख्तियारात का इस्तेमाल ऐसे तरीके से नहीं कर रहे जो ट्रांसपेरेंट लगे या जो डेमोक्रेटिक लगे। अच्छा, तो इसका जो इसकी जो बर्डन है वो चीफ जस्टिस साहब पे है कि उन्होंने दिखाना है कि वो कोर्ट को बेहतर तरह से चला रहे हैं। और मैं ये भी कहूंगी, जस्टिस मुनीब अख्तर ने भी अपने एक फैसले में कहा कि एक इम्बैलेंस है कोर्ट में, क्योंकि ये इख्तियारात चीफ जस्टिस के पास है और ये उन्हीं की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो उसका एक्सरसाइज इस तरह करे कि ये तासुर जो बायस का है वो खत्म हो। तो मेरा ख्याल है ये बहुत से सवालात हैं जो आज की प्रोसीडिंग से उठे हैं। दैट इज इंटरेस्टिंग, क्योंकि मुनीब अख्तर साहब ने आज तो अदालत में जब रिमार्क्स दिए तो उन्होंने कहा कि नहीं जी, बहरहाल ये चीफ जस्टिस साहब का अभी तक इख्तियार है कि वो किस तरह से बेंचेस कॉन्स्टिट्यूट करें। खैर, इसके ऊपर जो मुख्तलिफ फरीकैन हैं उनकी तरफ से रिजर्वेशन जाहिर की गई। अटॉर्नी जनरल साहब ने भी बड़ी मुस्तैदी से ये अपने दलाइल में सामने बात रखी कि जी फुल कोर्ट का मुतालबा है और बनना चाहिए और क्या नहीं। आप क्या एक्सपेक्ट कर रही हैं कल? क्या कोई हुक्म आएगा इलेक्शंस की तारीख से मुतल्लिक, या फिर आप समझती हैं कि मेंटेनेबिलिटी के ऊपर कुछ हिदायत आनी चाहिए? है मेरा नहीं ख्याल कोई भी स्टूडेंट ऑफ लॉ या लॉयर या कोई भी प्रेडिक्ट कर सकता है, क्योंकि ये अपनी इसलिए मैंने पूछा क्या आप समझती हैं या क्या तासुर मिलता है? मैं ये बात कहूंगी कि एज एन ऑब्जर्वर मुझे बहुत तशवीश है कि देखिए आज आपने पॉलिटिकल पार्टीज के जो वकील हैं उन्हें सुना नहीं, आपने क्या जजेस जो हैं अब क्या रिपोर्ट हो रहा है टीवी से उस पे फैसले करेंगे कि वो किसको सुनेंगे किसको नहीं सुनेंगे। आपने खुद बताया कि फैसला जो है वो रिजर्व हो गया है, लेकिन कुछ ऐसी तफसीलात हैं जो अभी तक शायद सुप्रीम कोर्ट ने कंसिडर ही नहीं की। फिर आज रीना एक आखिरी बात, फिर आज चीफ जस्टिस साहब ने और बेंच से और जजेस ने ये आई एम नॉट श्योर एग्जैक्टली किसने ये बात की, उन्होंने कहा कि सियासी पार्टीज आपस में जो है मिल बैठ के बातचीत करने। ये मेरा एक सवाल है कि ये क्या बात है? एक तरफ हम कह रहे हैं कि आइन में 90 दिन की जो टाइम पीरियड है वो एब्सर्टन है,
اس سے آگے آپ جا ہی نہیں سکتے. لیکن دوسری طرف ہم یہ بھی سنتے ہیں کہ اگر پولیٹیکل پارٹیز آپس میں مشورہ کر کے کوئی اور ڈیٹ جو ہے وہ ڈیسائیڈ کر لے تو پھر وہ بھی عدالت کو قبول ہوگا. اگر یہ ہمارے فنڈامنٹل رائٹس کا سوال ہے, میں پنجاب میں رہتی ہوں, میرا فنڈامنٹل رائٹ کہ میں ووٹ کروں, تو پھر سیاسی جماعتیں کیسے مل بیٹھ کے مجھ سے وہ چھین سکتے ہیں؟ تو یہ ایک کانٹرڈکشن ہے جو پروسیڈنگز میں سامنے آ رہی ہے کہ کیا 90 دن میں الیکشن سچ میں ایک فنڈامنٹل رائٹس کا ایشو ہے جو سیٹ ان سٹون ہے, یا یہ ایک ایسی چیز ہے جس پہ صلاح مشورہ کر کے آگے پیچھے ڈیٹ جو ہے وہ ہو سکتی ہے, اور یہ عدالت سے ہمیں کلیئرٹی ابھی تک نہیں ملی ہے. نشاط بھٹی صاحب, آپ کہیے گا, پارلیمنٹ کی طرف سے آج یہ پیغام جانا کہ اگر اتنی جلدی میں فیصلہ کیا گیا تو وہ قابل قبول نہیں ہوگا, آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے میڈم شیخ, ریما صاحبہ کے 3 منٹ 55 سیکنڈ کے مجھے بھرپور یقین تھا آپ میرے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کریں گے, گو کہ ایسا کچھ نہیں ہے. نہیں 3 منٹ 55 سیکنڈ کے تجزیے کے بعد پہلے مجھے یقین تھا, اب شک ہو گیا ہے کہ یہ سارے بحران کا جو ہے یہ اصل وجہ میں ہوں. اگر مجھے تھوڑا ٹائم ملے تو ہو سکتا ہے یہ ملک بحران سے نکل جائے, محاذرائی ختم ہو جائے, اور ہو سکتا ہے کہ یہ سارا معاملہ سیٹل ہو جائے. آپ کیا تجویز لے کے آئے ہیں کوئی؟ میں قوم کے لیے میڈیٹ کریں گے, سب کو بٹھائیں گے؟ نہیں, میں اب آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگلا پورا 1 ہفتہ میں صرف آؤں گا, بیٹھوں گا, مجھے نہ بولنے دیا جائے, اور اس کے بعد دیکھیں کہ ملک اگر کی تقدیر سنور سکتی ہے تو میں راضی ہوں. اچھا میڈم شیخ, تحریک قبول کی جاتی ہے, چلے سر. دیکھا نا. اچھا میڈم شیخ, آپ کے سوال کا جواب میں پچھلی حکومت میں ایک شعر سنایا تھا پنجابی کا, محاورے بھی ہیں اور شعر بھی ہے, اسی سے آغاز کرنا چاہوں گا کہ لنگڑے کھیڈن کوڈیاں تے گنجے کڈھن چیر, انے ویکھن فلماں تے تھتھے گاون ہیر. یہ ہے ہمارے ملک کا حال. اور میڈم شیخ, یہ جو مشترکہ اجلاس ہوا ہے اور جس جوش و جذبے سے آپ نے کہا ہے کہ وفاقی کابینہ کا خصوصی اجلاس, یہ اسی معاملے پہ ہوگا. کوئی ہماری غربت بے روزگاری پہ تھوڑا ہوگا, کوئی آٹے کی لائنوں میں مرنے والوں پہ تھوڑا ہوگا, کوئی ہم غریبوں پہ تھوڑا ہوگا. یہ اپنا ایلیٹ کلب ہے, ایلیٹ جن جپ ہے, یہ اپنے ایک دوسرے کے چکروں میں پڑے ہوئے ہیں, اسی پہ ہی ہوگا مشترکہ اجلاس بھی اور خصوصی اجلاس بھی. میڈم شیخ, آپ کا سوال ہے کہ محاذرائی بڑھے گی, بالکل بڑھے گی. پہلی بات تو میں یہ کلیئر کرتا جاؤں کہ میری بھی خواہش تھی, آپ کی بھی ساروں کی خواہش تھی کہ کاش فل کوٹ بن جاتا, چیف جسٹس صاحب فل کوٹ بنا دیتے, کوئی حرج نہیں تھا. لیکن آپ نے کہا کہ یہ محاذرائی بڑھے گی. یہ محاذرائی اور یہاں تک پہنچنا بڑی سوچی سمجھی پلاننگ ہے میڈم شیخ, باقاعدہ منصوبہ بندی ہے, بڑا سوچ سمجھ کر یہاں پہنچے ہیں. یہ حکمران اتحاد, یہ الیکشن کمیشن, یہ گورنرز, انہوں نے پہلے اس معاملے کو سیاسی بحران میں بدلا, پھر آئینی بحران میں بدلا, پھر عدالتی بحران میں بدلا, اور پھر فلم میں وہ موڑ آیا جب عطا تارڑ نے کہا کہ ماں تیرے کرن ارجن آ گئے, مطلب جب سجاد علی شاہ تب تارڑ آئے گا. اچھا, اپنے ججز خود سننا چاہتے, اپنے ججز خود چننا چاہتے ہیں, یہی چاہتے ہیں چیف جسٹس صاحب. کچھ کبھی ایسے نہیں ہوا کہ اپنے مقدمات کے لیے ججز خود چنے گئے, اور چیف صاحب ان کے لیے علیحدہ بینچ بنا دیں. یہ آپ تینوں غیر جانبدار ہو گئے ہیں. خیر سے خواجہ آصف صاحب کو اہل عمر عطا بندیال صاحب کے 3 رکنی بینچ نے کیا, اور یہ حکومت عمر عطا بندیال صاحب کے از خود نوٹس کے بعد وجود میں آئی ہے یہ حکومت. اور جس بینچ نے قاسم سوری کی رولنگ کو غیر آئینی قرار دیا تھا, اس میں جسٹس منیب بھی تھے, جسٹس اعجاز الحسن بھی تھے, اور سربراہی عمر عطا بندیال کر رہے تھے. الزامات لگائے گئے, ہر کوئی اپنے سیاسی مفادات کے چکر میں. ٹھیک کہہ رہے ہیں چیف جسٹس صاحب, یہ پورا بکرا ذبح حرام کر دیتے ہیں اپنے پاؤ بھر کے گوشت کے لیے. یہ ایسے لوگ ہیں, یہ انہی لوگوں کی وجہ سے معاشیات ہو, اخلاقیات ہو, سیاسیات ہو, تجارت ہو, ہم یہاں تک پہنچے ہوئے ہیں چیف جسٹس صاحب. ان سے خیر کی توقع کوئی نہیں. اچھا, اب اگر یہ نہیں کہ اگر یہ نہیں ہو سکتا کہ میڈیا, جی میں وائنڈ اپ, اگر یہ نہیں ہو سکتا کہ رپورٹ ہو یا میڈیا پر چلنے کی وجہ کے بعد, یا میڈیا پر چلنے کے بعد چیف جسٹس ان کو نہ سنے, تو یہ کس نے حق دیا ہے کہ ایک مجرم اور مفرور وہاں بیٹھ کے تڑیاں لگائے؟
یہ کس نے حق دیا ہے کہ یہ سارا دن کردار کشی اور تضحیک کریں ججز کی؟ یہ کس نے حق دیا ہے ان کو کہ یہ سپریم کورٹ پر چڑھائیاں کریں؟ یہ کس نے حق دیا ہے کہ یہ عدلیہ تقسیم کریں؟ یہ کس نے ان کو حق دیا ہے کہ یہ عدلیہ پر تانے ڈالیں اور یہ اس طرح بڑھ کر باتیں کریں؟ عدلیہ کے مجرم عدلیہ پر تنقید کریں، عدلیہ کے ملزم عدلیہ پر تنقید کریں۔ یہ انہوں نے کوئی ادارہ رہنے دیا ان ظالموں نے؟ آئین میں لکھا ہے 90 دن کے اندر انتخابات، سپریم کورٹ کہہ چکی ہے 90 دن کے اندر انتخابات کروائیں۔ معاملہ پھر ہے کیا؟ کہ معاملہ یہ ہے کہ یہ الیکشن نہیں چاہتے، معاملہ یہ ہے کہ عمران خان جیت جائے گا، معاملہ یہ ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ۔ سر ویسے یہ جب آپ کہتے ہیں نا عمران خان جیت جائے گا تو یہ مجھے سمجھ نہیں آتی، کیونکہ یہی خان صاحب پہلے انہی عدالتوں سے متعلق جو باتیں کرتے تھے ہم سب نے سنا، آخری 2 جملے جس طرح سے محاذ انہوں نے کھولا ہوا تھا وہ بھی ہم نے سنا۔ بٹی صاحب مجھے پلیز سہیل صاحب کو شامل گفتگو کرنے دیں، آخری 2 جملے، بٹی صاحب اس کو ڈسکشن کی طرح لے کے چلتے ہیں نا۔ اچھا چل یہ ہاں میں صرف 2 جملے بول، یہ لوگ، یہ ظالم لوگ، بے حس لوگ جنہوں نے ملک اور قوم کا سوا ستیہ ناس کر دیا ہے، یہ اس ادارے پر بھی اس ادارے کو تقسیم کر رہے ہیں، اس ادارے کو۔ اور فائز عیسیٰ صاحب یہ ٹو مچ ہو گیا ہے کہ آپ سیکرٹری کابینہ کو بھی بھیجیں خط اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی بھیجیں۔ اٹس ٹو مچ فائز عیسیٰ صاحب، یہ آپ کے سپریم کورٹ ہے، آپ اس کے جج ہیں، آپ رجسٹرار کو واپس بلا لیں، کاروائی کریں، اٹس ٹو مچ۔ سر وہ رجسٹرار کس طرح سے کوئی عدالتی حکم منسوخ کر سکتے، معطل کر سکتے، وہ ٹو مچ نہیں تھا؟ اس وقت سپریم بھٹی صاحب اچھا ہولڈ آن ٹو دیٹ تھاٹ، بھٹی صاحب ٹھیک ہے، بھٹی صاحب ہولڈ آن ٹو دیٹ تھاٹ، اس کے اوپر تو تھوڑا سا میرا خیال ہے مزید ڈسکس کرنا بنتا ہے۔ ایک چھوٹی سی بریک، سہیل وڑائچ صاحب کو ہم نے شامل گفتگو کرنا ہے، ان کی رائے لینی ہے، آف کورس یہ جو ابھی نوٹیفیکیشن ایشو ہوا ہے اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید جی۔ کل سپریم کورٹ نے بڑا فیصلہ سنانا ہے کہ الیکشن التوا کیس میں کیا ہونے والا ہے آگے۔ سپریم کورٹ کے اوپر سب کی نظریں اس وقت ٹکی ہوئی ہیں، لیکن حکومت اب سے کچھ دیر پہلے یہ اظہار خیال کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ فیصلہ قبول نہیں کریں گے جو بھی ہو، کیونکہ ان کو بینچ کے اوپر عدم اعتماد ہے۔ سہیل وڑائچ صاحب، حکومت کی طرف سے پہلے ہی یہ پیغام جانا کیا سگنیفائی کرتا ہے؟ کیا یہ درست ہے؟ دیکھیں جی، کل کا جو دن ہے نا، اس نے اگلی کم از کم 2 3 4 سالوں کی سیاست کا فیصلہ کرنا ہے۔ کل کا جو فیصلہ ہے اس نے نہ صرف موجودہ حکومت کی تقدیر کا فیصلہ کرنا ہے بلکہ عمران خان کی سیاست کا بھی فیصلہ کرنا ہے۔ یہ اتنا اہم ہے کہ اگر کل سپریم کورٹ یہ فیصلہ کرتی ہے کہ الیکشن 90 دن کے ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان کی حکومت آ رہی ہے، اس کا مطلب ہے کہ سب کو سپریم کورٹ کا حکم ماننا پڑے گا۔ اگر اس کے علاوہ کوئی فیصلہ کرتی ہے کہ عمران خان اکتوبر نومبر تک تو انتظار کریں، پھر الیکشن اکتوبر میں ہوں گے، اس کے بعد فیصلہ ہوگا، اس وقت کیا سیاست ہوگی، کیا ہوگا، یہ پھر دیکھنے کی بات ہے۔ تو ایک طرح سے موجودہ حکومت کی وکٹری ہو جائے گی۔ تو کل کا جو فیصلہ ہے وہ اتنا ڈیسائسو ہے، اتنا اہم ہے کہ موجودہ حکومت کی تقدیر کا فیصلہ ہونا ہے، موجودہ حکومت کے مستقبل کا فیصلہ ہونا ہے۔ تو اس لیے اس فیصلے کی اہمیت جو ہے، اسی لیے فیڈرل کیبنٹ کا اجلاس بلایا گیا ہے کہ جو بھی ریپرکشنز ہوں ان کے بارے میں کیا نقطۂ نظر اختیار کرنا ہے۔ اگر کل کہہ دیا سپریم کورٹ نے کہ آپ 90 دن کے اندر الیکشن کرائیں تو آپ دیکھیں چند دن تو رہ گئے ہیں، نہ سیاسی جماعتوں کی تیاری ہے، نہ ابھی ٹکٹ فائنل ہوئے ہیں، نہ ابھی کوئی کمپین بنی ہے۔ تو ظاہر ہے اس میں ایڈوانٹیج تو عمران خان کو ہوگا، لیکن عمران بھی ابھی پوری طرح تیار نہیں ہے، ان کے بھی جتھے ہی ہیں، آرگنائزڈ گروپ نہیں ہے۔ نون جو ہے وہ بڑی آرگنائزڈ ہے، لیکن اس کے ٹکٹوں کا ابھی فیصلہ نہیں ہوا، اس کی ابھی کمپین کا فیصلہ نہیں ہوا، اس کے بیانیے کا فیصلہ نہیں ہوا، میاں نواز شریف کے آنے کا فیصلہ نہیں ہوا، جس نے آگے کمپین لیڈ کرنی ہے اس کے مستقبل کا فیصلہ نہیں ہوا۔ تو یہ سارے سوال جو ہے یہ کل تک آپ پینڈنگ کریں کہ کل یہ اتنا بڑا فیصلہ ہے کہ اس سے سیاست میں جو کروٹ آ جائے گی۔ لیکن سر یہ جو آپ باتیں کر رہے ہیں، حالانکہ یہ بالکل جائز سوالات ہیں اور یہ سب کو سوچنے ہوں گے، لیکن یہ سیاسی جماعتوں کے سوچنے کی باتیں ہیں۔ آئین تو سیدھا سیدھا کہتا ہے نا کہ 90 دن میں انتخابات ہونے، اور اس میں درمیان میں صرف ایک گنجائش یہ ہے کہ الیکشن کمیشن سے تعاون نہیں کیا جا رہا، تو اس تعاون سے متعلق ان لوگوں جو سیکرٹری دفاع اور سیکرٹری خزانہ سے معاونت مانگی ہے۔ یہ کہیے گا حکومت کا پہلے یہ کہہ دینا
एक तो बेंच के ऊपर वो कर रहे हैं ना अदम इत्मीनान, तो इस बुनियाद पर उनका पहले ये कह देना कि हम नहीं मानेंगे, कबूल नहीं होगा, फिर अब तो नई कानून साजी के बाद उनके पास एक गुंजाइश भी होगी, अपील का हक भी होगा, इसको आप कैसे देख रहे हैं? क्या ये दुरुस्त रवैया है हुकूमत की तरफ से? नहीं, देखिए सुप्रीम कोर्ट का जो अगर ऑर्डर आ जाएगा फिर तो सबको मानना पड़ता है। ये कॉन्स्टिट्यूशन में बड़ी क्लियर बात है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले जो हैं उनको मानना पड़ता है। तो ये फैसले से पहले की सब बातें हैं कि क्या करना है क्या। दूसरा ये है कि पाकिस्तान में माजी में एक मिसाल ये रही है कि जब इस तरह की डिवीजन आ जाए तो ये भी हुआ है कि बगावत हो जाती है सुप्रीम कोर्ट में, जैसे कि इस वक्त हम बगावत देख रहे हैं कि अगर आज एक बेंच बना है 3 रुकनी और उस पर बहुत सारे जजेस को एतराज है, तो कल कोई बागियाना बेंच, कोई एक इंडिपेंडेंट बेंच भी बन सकता है, इस फैसले को अनडू भी किया जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट डिवाइड भी हो सकती है, कुछ नया भी हो सकता है। ये आप इसका इम्कानात देख रहे हैं कितने फीसद? जी मैं इसका इम्कानात इसलिए देख रहा हूँ कि जिस तरह की डिवीजन है और जिस तरह से मामलात चल रहे हैं और जिस तरह हुकूमत रेजिस्ट कर रही है, इससे तो ऐसा लगता है कि ये डिवीजन आगे होगी और अदालती बहरान आएगा और मसाइल खराब होंगे और उससे सियासी बहरान आएगा, तो सियासी कशीदगी भी और बढ़ेगी। सर, वो पुराने वक्तों की बात और थी, क्या इस वक्त कोई बागी बेंच बन सकता है? इसकी गुंजाइश भी है? मॉडर्न ज़माने में क्या हो सकता है? ज़रा इसकी रीमा की भी थोड़ी रहनुमाई इसके ऊपर जानते हैं। रीमा, आप इसी के ऊपर कहिएगा, ये जो अभी सोहेल वड़ायत साहब ने ऑब्वियसली बात कही है कि उनको ये इम्कान लग रहा है, ये शुबा लग रहा है कि एक बागी बेंच भी बन सकता है जो कल मुमकिन तौर पर फैसला है उसके खिलाफ कुछ ना कुछ कर दे। एंड ऑफ कोर्स अपील का हक भी नई कानून साजी के बाद सो मोटो के ऊपर होगा, ये जो हुकूमत है उसको। आप किस तरह से इस इम्कान की स्टैंडिंग पोजीशन देखती हैं? और भट्टी साहब ने ब्रेक से पहले एक बड़ी दिलचस्प राय दी है, ये जो जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने नोटिस की है रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को, और भट्टी साहब कहते हैं कि टू मच हो गया, वो कहते हैं ये नहीं होना चाहिए था। इसके ऊपर भी मैं आपकी राय चाहूँगी। मच हुआ है वो जस्टिस काजी फायज़ ईसा के साथ हुआ है। जिस तरह उन पे वो मैलिफाइडे रेफरेंस बनाया गया, जिस तरह उन्हें उनकी फैमिली को पर्सिक्यूट किया गया, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट के अंदर से बहुत से उनके साथी जजेस ने उनका साथ नहीं दिया, और कैसे उसके बाद उनको बेंचों से निकाल दिया गया, कैसे उन्हें जो इम्पोर्टेंट केसेस हैं उनसे बाहर रखा गया, इवन दो वो चीफ जस्टिस बनने वाले हैं कुछ महीनों में, वो सीनियर मोस्ट जज है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब के बाद। और ये जो जुडिशियल ऑर्डर है जस्टिस काजी फायज़ ईसा का, वो एक जुडिशियल ऑर्डर है। आप उससे इख्तलाफ कर सकते हैं, आप इस पे बहस कर सकते हैं कि वो बात पूरी सुप्रीम कोर्ट पे बाइंडिंग है कि नहीं, लेकिन आप ये नहीं कर सकते कि एक सर्कुलर के जरिए उसको डिसमिस कर दें। तो जो टू मच हुआ है वो जस्टिस काजी फायज़ ईसा और उनके फैसलों के साथ हुआ है विद रिस्पेक्ट। और अब आप सवाल कर सकते हैं कि क्या जस्टिस काजी फायज़ ईसा के पास इख्तियार है कि वो रजिस्ट्रार को निकाल दें या इसकी सिफारिश करें, लेकिन फिर भी उनका जो कंसर्न है वो बिल्कुल लेजिटिमेट है, क्योंकि वो सर्कुलर जो है वो बिल्कुल गैर कानूनी, गैर आईनी और बिल्कुल क्लियरली इलीगल था। दूसरी बात रीना, सोहेल वड़ायत साहब ने माजी की हमें मिसाल दी। मैं आज ही हामिद खान साहब की जो किताब है जो पूरे जुडिशियल हिस्ट्री पे उन्होंने लिखी है वो पढ़ रही थी। उसमें कुछ, अब आप खुद देख लीजिए कि किस तरह पैरेलल्स क्या है। उस वक्त लिखा हामिद खान साहब ने कि चीफ जस्टिस सजाद अली शाह के खिलाफ अदालत से ही आवाज उठ रही थी, क्योंकि वो सीनियर जजेस को बेंचेस पे नहीं बैठने दे रहे थे, वो उन्हें अननेसेसरीली ह्यूमिलिएट कर रहे थे, और जस्टिस सजाद अली शाह को इसको एज अ वार्निंग लेना चाहिए था और स्टेप्स ऐसे बढ़ाने चाहिए थे कि वो जो ब्रिजेस हैं वो मेंड करें, और ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो अपने कुलीग्स को अपने साथ लेके चलें, उन्हें एलियनेट ना करें। बहुत माजरत के साथ हम देख रहे हैं कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में ऐसा ही हो रहा है। हम बहुत बात करते हैं कि सियासी जमातों को मिल के बैठना चाहिए, बाकी इंस्टीट्यूशंस को साथ मिल के चलना चाहिए, लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपने साथी जजेस को साथ लेके नहीं चल रहे, वो उन्हें फर्दर एलियनेट कर रहे हैं। वही जो हमने 1997 में देखा था जो सुप्रीम कोर्ट में हो रहा था। अच्छा सोहेल साहब, आप इसका जवाब देना चाहेंगे कि मैं भट्टी साहब काजी फायज़ ईसा पे लूं? एक मिनट भट्टी साहब प्लीज। सोहेल साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे? भट्टी साहब कर ले। नहीं, मैंने तो कह दिया, भट्टी साहब कह लें जो कहना।
اوکے بھٹی صاحب. میڈم شیخ جو ریما صاحبہ نے کہا ہے کہ اگر میں فرض کر لیتا ہوں کہ اگر یہ سارا کچھ فائز عیسیٰ صاحب جو کچھ کر رہے ہیں، پہلی تو مجھے یقین ہے کہ وہ اس وجہ سے نہیں کر رہے ہوں گے کہ ان کے خلاف ریفرنس آیا اور ان کی فیملی کے ساتھ جو کچھ ہوا، لیکن اگر وہ اس وجہ سے کر رہے ہیں تو پھر بھی اٹس ٹو مچ. دوسری بات یہ ہے کہ یہ سیکٹری کابینہ سیکٹری اسٹیبلشمنٹ کو خط بھجوانا، رجسٹرار کے خلاف کارروائی کریں، اسے واپس بلا لیں، اٹس ٹو مچ. یہ عدلیہ کو تقسیم کرے گا، یہ چیف جسٹس کے انتظامی معاملات میں مداخلت ہے، یا ایسا نہیں کرنا چاہیے. دوسری بات میڈم شیخ، حامد علی خان کی کتاب ریما صاحبہ نے کہا وہ بھی پڑھ لیں، سجاد علی شاہ کی ایک اپنی کتاب ہے وہ بھی پڑھ لیں، ججز بریف کیس بھی پڑھ لیں، جسٹس ارشاد حسن کا کوئٹہ رجسٹری والا فیصلہ بھی پڑھ لیں، پشاور ہائی رجسٹری سپریم کورٹ کی وہ بھی پڑھ لیں، جسٹس اجمل میاں جسٹس سعید الزمان صدیقی کی کنڈکٹ بھی پڑھ لیں، 2 چیف جسٹس جب بن گئے تھے وہ بھی پڑھ لیں. اور مسئلہ کیا تھا؟ نواز شریف کو صرف توہین عدالت میں بلایا تھا، جب سجاد علی شاہ تب تارڑ، میرے تارڑ صاحب نے کہا. اور آخری بات میڈم شیخ کہ ایک ہونا ہے یہ فار ایگزامپل ایک خیالی سماعت ہے، الیکشن کروانے کے لیے آپ کو کس چیز کی کمی ہے؟ چیف جسٹس کا سوال، حکومتی وکیل بولے سر ووٹر کی کمی ہے. سر یہ میں نے کہیں کوٹ ہوتے ہوئے نہیں دیکھا، یہ والا جو آپ جملہ کہہ رہے ہیں نا، خیالی سماعت، اچھا خیالی سب، اوکے ٹھیک ہے، خیالی سب، اوکے ٹھیک ہے. بٹی صاحب اتنے سیریس تجزیے کے درمیان میں آپ جو خیالی اپنے، یہی سوال ہے بھٹی صاحب آپ شروع ہوتے ہیں امریکہ سے لے کے آتے ہیں آپ کوریا تک، میں کیا کروں، ادھر ادھر گھوم ہی جاتے ہیں ہم. ریما آپ بھٹی صاحب کو جواب دیں. میڈم شیخ رک جائیں، پہلے قاضی فائز عیسیٰ والے کے اوپر بات سن لیں، آپ نے خیالی سماعتیں بعد میں کیجیے گا، رک جائیں. ٹھیک ہے. ریما 1997 کی بات کرتے ہیں، بہت سے فیکٹرز ایٹ پلے تھے، لیکن میرا نہیں خیال کوئی بھی سیریس اینالسٹ، کوئی بھی سیریس ہسٹورین جو اس وقت کو پڑھ رہا ہے وہ یہ کہے گا کہ جسٹس سجاد علی شاہ نے جس طرح ایلینیٹ کیا اپنے ساتھی ججز کو وہ پرابلم کا حصہ نہیں تھا. تو میرا خیال ہے تاریخ سے سیکھنا چاہیے. اس وقت سپریم کورٹ کو لیڈرشپ کی ضرورت ہے، ڈکٹیٹرشپ کی ضرورت نہیں ہے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ لیڈرشپ کی جگہ سپریم کورٹ کو یہ بن رہا ہے کہ سپریم کورٹ میں ڈکٹیٹرشپ ہے، اور جو ججز ہیں، باقی ججز جو ہیں ان کے جو اعتراضات ہیں، ان کا جو ڈسینٹ ہے اس کو سنا نہیں جا رہا. تو یہ ایک بہت پرابلمٹک چیز ہے. سپریم کورٹ سب ججز ہیں، ان میں ایک برابر ہے، وہ ساتھ مل کے سپریم کورٹ بناتے ہیں، صرف چیف جسٹس سپریم کورٹ نہیں بناتے. تو ماضی سے سیکھنا چاہیے. اور یہ جو ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ باقی ججز کو ایلینیٹ نہیں کرنا چاہیے. میرا خیال ہے اس سے چیف جسٹس صاحب سیکھ سکتے ہیں. باقی ہم کمپیئر کر سکتے ہیں کہ کیا ملتا جلتا ہے، کیا مختلف ہے. اس وقت سپریم کورٹ کو لیڈر کی ضرورت ہے، میرا محبوب قائد حاضر ہے. اور علینا بھٹی صاحب آپ نے بات کر لی ہے، مجھے ایک بات اور علینا ایک آخری چیز، ایک بہت چھوٹا سا پوائنٹ کہ 90 دن میں الیکشنز، ابھی بھی ہم بات کرتے ہیں، کیا ہم بھول گئے کہ 90 دن تو مڈ اپریل میں پورے ہو جائیں گے. 30 اپریل کی ڈیٹ بھی 90 دن کے بعد ہی تھی. سپریم کورٹ نے اپنی ہی ججمنٹ میں، اب ہمیں پتہ نہیں ہے یہ مائنورٹی میجورٹی کیا ہے، انہوں نے کہا کہ منیمم ڈیویشن جو ہے وہ پاسبل ہے. لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے میں ایسا کچھ نہیں تھا. آج پروسیڈنگز میں بھی سپریم کورٹ میں یہ بات آ رہی ہے کہ آپ لوگ مل کے بیٹھ جائیں، کوئی ڈیٹ جو ہے اس پہ اگری کر لیں. تو یہ جو ابہام ہے کہ کیا 90 ڈیز ہے یا نہیں، یہ بھی سپریم کورٹ سے ہی آ رہا ہے. یہ کنفیوژن مزید بڑھ رہی ہے، کم نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے جی علینا، ٹھیک ہے جی. سلیم صافی صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں. صافی صاحب آپ کی رائے سر، کل ممکنہ طور پر فیصلہ آ جائے گا، بلکہ ممکنہ کہ اب تو اعلان ہو گیا ہے، کل فیصلہ سنا دیا جائے گا الیکشن التوا کیس کے اوپر. حکومت نے پہلے پیغام دے دیا ہے کہ جی وہ قبول نہیں کریں گے اس فیصلے کو کیونکہ ان کو بینچ پر اعتماد نہیں ہے. دیکھیے علینا، وہ تو صرف حکومت کا مسئلہ نہیں ہے. ایک تو یہ ہے کہ ہم جیسے طالب علم بھی اپنی طرف رکھ لے، لیکن جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس معاملے میں اکثریتی ججز نے جو اسی طرح آنریبل ہے، باعزت ہے اور ان کا ایک مقام ہے، وہ یہ کہہ چکے ہیں
کہ یعنی ظاہری بات ہے وہ ورڈکٹ کے ذریعے یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ سماعت نہیں بنتی. دوسرے الفاظ میں یہ ہے کہ وہ بھی اس فیصلے کو نہیں مانتے. تو ایک تو یہ کہ سپریم کورٹ کے اکثریتی ججز اس فیصلے کو نہیں مان رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ سپریم کورٹ کوئی رپورٹ کارڈ نہیں ہے کہ اس میں ارشاد بھٹی صاحب کو خصوصی حیثیت حاصل ہے اور وہ جو کہتے پھرے ہیں اور جتنا ٹائم لیتا پھرے، بلکہ سپریم کورٹ میں تمام ججز کی حیثیت ایکول ہے. پھر تیسری بات یہ ہے کہ یہ فل کورٹ کا مطالبہ، مثلا آج وہ سیاستدانوں سے کہہ رہے ہیں کہ آپ مل بیٹھ لیں. آپ بھائی خود اپنے 16 ججز کے ساتھ مل بیٹھ کے مسئلہ حل نہیں کر سکتے، حالانکہ نہ آپ عوام کا کوئی دباؤ ہے آپ پہ، نہ ورکر کا ہے. آپ صرف اللہ اور قانون کو جواب دہ ہیں، اور اس کورٹ کا بڑا ہو کے آپ سب کو اکٹھے نہیں بٹھا سکتے، اور سیاستدانوں کو یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ جرگہ کر کے آپس میں مسئلہ حل کر دیں. پھر تیسری بات جو ہے کہ فل کورٹ کا اس سے اتفاق ہے تمام قانوندانوں کا بھی اور اپوزیشن جماعتوں کا بھی کہ بھائی زیادہ ججز ہوں گے، ایکول ججز ہیں، اگر ان کا فیصلہ ہوگا تو حکومت بھی کہتی ہے کہ وہ مانے گی، اور عمران خان کے پاس بھی کوئی چارہ نہیں ہوگا اس کو ماننے کے سوا. ہم جیسے لوگ بھی اس پہ کوئی اعتراض نہیں اٹھا سکیں گے. اور پھر جو ریما نے بات کی ہے کہ بھائی 90 ڈیز کی شرط تو آپ کی پوری نہیں ہو سکتی. پھر یہ کہ آپ کا اپریل کا ایک فیصلہ ہے جس میں آپ نے عمران خان، قاسم سوری اور صدر کو آئین شکنی کا مرتکب قرار دیا ہے. آج تک اس کے آپ سماعت نہیں کر رہے ہیں. آپ پنجاب میں جو آئین آپ نے خود نے لکھا ہے، تحریر کیا ہے، اس کی اپیل کی سماعت نہیں کر رہے ہیں. آپ نے 25 مئی کو جو سپریم کورٹ کی تو پھر سوال کھڑا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور آپ کے مطابق ان کا پھر اس فیصلے کو قبول نہ کرنا بھی جائز ہے. قبول کیا جائے گا. ٹھیک ہے، ہمارے تجزیہ کاروں کی آپ نے رائے جانی. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.